કોરોના વાયરસની મહામારીને લઈ લોકડાઉન જાહેર કરાયું છે ત્યારે આ વૈશ્વિક મહામારી કોરોના સામેની લડતમાં સુરતના ખ્વાજા દાનજા મસ્જિદના ઇનામ સાહેબ સૈયદોની સેવા કરી હતી અને લોકોને પણ આ સેવામાં સહભાગી થવા માટે અપીલ કરી હતી અને 25 જેટલા સૈયદ કુટુંબોને અનાજની કીટનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું. میرا نام سید محی الدین ہے. جامع مسجد خواجہ دانا رحمۃ اللہ علیہ میں امامت کے فرائض انجام دیتا ہوں. ابھی ملک کے جو حالات ہیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور خصوصاً جو غریب طبقہ ہے ہمارا, جو ایک تو ایک دم ہی لو کیٹیگری ہے جن کے پاس کچھ بھی سادھن نہیں ہے, اور ایک وہ ہے جو روز کماتے روز کھاتے ہیں, تو روزگار بند ہو گیا ہے. تو اس میں ہمارے ہاں دو لوگ, ایک سادات ہے غیر سادات ہے. تو غیر سادات کے لیے زکوٰۃ کا انتظام ہے, اور سادات کے لیے زکوٰۃ سے جائز نہیں ہمارے یہاں. تو ہر طریقے کے لوگ اپنے اپنے طور پر انتظام کر رہے ہیں. ہم لوگوں نے اور ہماری پوری ٹیم ہے, سب لوگوں نے مل کر یہ سادات کے لیے 25 کٹ کا انتظام کیا ہے, جس میں ہم لوگوں نے 10 کلو چاول, 5 کلو آٹا, 5 کلو شکر, 5 کلو تیل, 1 کلو 500 گرام چا, 250 گرام کیا بولتے اس کو ہلدی دھانے, مرچی اور زیرہ, نہانے کے صابن رکھے 4 رنگ, دھونے کے صابن رکھے 4 رنگ, 500 گرام ہم نے واشنگ پاؤڈر رکھا ہے, اور 1 کلو نمک کے رکھا ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جن لوگوں نے بھی اس میں حصہ لیا ہے سب کے اس خدمت کو قبول فرمائے, اور ہم اپیل کریں گے. ہمارے پاس ابھی اور بھی بہت سارے آرڈر ہیں, بہت سارے لوگوں کی ضرورتیں ہیں. اہل خیر رضا سے میں گزارش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ آپ میرے نمبر پر میرے سے کانٹیکٹ کر, میرا نمبر ہے 9898747455, اس پر کانٹیکٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ للہ رقم لکھائیں کہ سادات کرام کی خدمت ہو اور ان کی ضرورتیں پوری ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.